عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی، اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی، نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی، ہم بھی کاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضو، اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی، اے رضا خود صاحب قرآن مدح ہے حضور، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔ وزیر آباد سے بھی ایک میسج ہے، کرم آباد سے ہے، ان کو کلام سننا ہے، کلام کون سا سننا ہے؟ چلے آپ دوسرا پڑھنے میں بتاتا ہوں کون سا، ہاں یا رب سوئے مدینہ مستانہ بن کے جاؤں، یہ بھی پڑھیے گا جی۔ خاک مدینہ ہوتی، خاک مدینہ ہوتی، میں خاک ساد ہوتا، ہوتی رہے مدینہ، ہوتی رہے مدینہ، میرا غبار ہوتا، وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، جس کا دیدار مومن کی معراج ہے، زندگی میں خدا مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے، خاک مدینہ ہوتی میں خاک ساد ہوتا، آقا گل کرم سے طیبہ مجھے بلاتے، روزے پہ صدقے ہوتا، اس پر نساد ہوتا، یہ آرزو دل کی ہوتا، وہ سبز گنبد یہ آرزو دل کی ہوتا، وہ سبز گنبد اور میں غبار بن کر، اور میں غبار بن کر اس پر نثار ہوتا، اور میں غبار بن کر اس پر نثار ہوتا، خاک مدینہ ہوتی سار ہوتا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ راہ پر خار ہے کہ
کیا ہو چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے زمین
چمکانے والے رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا پڑے خاک ہو جائے جل جانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکا